السلام علیکم جیو نیوز کے ساتھ میں ہوں رابعہ انم سب سے پہلے جیو ہیڈ لائنز بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں پہ ہم چور چوک سپاٹ پہ موجود ہیں یہاں پہ میلاد مصطفیٰ کی تقریب کی جا رہی ہے اور اب ہم یہاں پہ عام شہری سے آپ کی بات کرواتے ہیں السلام علیکم ہم نے آپ کو ایک عام شہری سے بات کرائی ہے اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کسی اور عام شہری کو بھی روکا جائے اور بتایا جائے پوچھا جائے کہ یہ اس بارے میں کیا ان کے تاثرات ہیں اور یہ کیا ساری انہوں نے یہاں پہ کیا ساری گہما گہمی اور کیا وہ اپنے دل میں کیا تاثرات رکھتے ہیں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں السلام علیکم جی آپ کا نام کیا محمد بابر نام اچھا آپ ادھر میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے آئے ہیں جی ہم کیا میلاد ملے ہیں ہم صبح کے آئے ہیں نیچے گاڑی ہماری کھڑی ہوئی ہے اوپر کچھ سمجھ نہیں آ رہی یار بھائی کرنا ہے تو ٹھیک ہے کرو نا یار لیکن روڈ کیوں بلاک کیا ہے یار اچھا آپ ٹیکسی ڈرائیور ہیں نہیں اچھا تو جیسے ہم نے پہلے آپ کو ایک شہری سے بات کروائی ہے اور یہاں پہ لوکل ان لوگوں کے کیا تاثرات ہیں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو یہاں پہ ایک اور لوکل شہری سے ہم بات کرواتے ہیں آپ کی اچھا تو آپ یہاں پہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے آپ یہاں کے لوکل رہائشی ہیں نہیں جی میں یہاں کا لوکل رہائشی نہیں ہوں یار میری گاڑی نیچے کھڑی ہوئی ہے یار ساری روڈ بلاک کی ہے یار انہوں نے یار کچھ سمجھ نہیں آتا یار پتہ نہیں کیا کرتے ہیں اچھا تو آپ پیچھے سے کہیں سے تشریف لا رہے ہیں جی جی میں بالکل پیچھے سے میرے بھائی کی شادی ہے یار نیچے گاڑی کھڑی ہوئی ہے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آپ کو عام لوگوں سے گفتگو کر کے آپ کو بتا رہے ہیں کہ علاقے کی کیا صورتحال ہے اور ٹریفک جام اور یہاں پہ کیا میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تیاریاں کی گئی ہیں اور یہ ہم ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم ان سے آپ سے بات کرواتے ہیں کہ وہ کیا اس بارے میں تاثرات رکھتے ہیں السلام علیکم آپ کا نام کیا ہے بھائی ادھر دیکھ میرا نام نسل ملک اچھا تو آپ یہاں پہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے آئے ہیں آپ یہاں کے لوکل رہائشی ہیں اچھا تو آپ کیسا پا رہے ہیں اس جگہ پہ کھڑے ہو کے اور یہ ٹریفک جام بھی ہے اور جو ساری روڈ بلاک ہوئی ہے یار اچھا تو گانڈو روڈ ساری بلاک ہوئی ہوئی ہے یار کیا کروں میں اچھا تو آپ یہاں پہ نہیں روڈ تو بلاک کی لیکن آپ تو یہاں پہ میلاد مصطفیٰ منانے کے لیے آئے ہیں آپ کا تو روڈ سے گزرنے کا کوئی کام نہیں ہے یار ہے نا یار بھائی کی شادی ہے میرے اچھا اچھا برات رکی ہوئی ہے ساری اچھا تو آپ کیا آپ کا پہنچنا ضروری ہے ادھر ابھی تو آپ ابھی ادھر یہ لیڈیز بھی آئی ہوئی ہیں یہاں پہ رش بھی ہے پہلے تو ہمیشہ جینٹس کرواتے تھے لیکن اس بار بھی آپ دیکھ لیں گے لاسٹ ٹائم کی طرح وہ بتایا رش ہے اور لیڈیز بھی بہت زیادہ تشریف لائی ہیں بالکل آپ کے اس بارے میں کیا تاثرات ہیں کہ لیڈیز کو بھی آنا چاہیے میلاد مصطفیٰ جیسے ہمارے دل ہیں ان کے دل بھی ہیں اور نہیں آنا چاہیے بالکل نہیں آنا اچھا دھماکہ ہو گیا پھر کیا کریں گے تو دھماکے تو ہمارے پہ بھی ہو سکتے ہیں آپ ملک کے کہیں پہ بھی کھڑے ہیں دھماکے تو عام شہری مسلمان ہیں مرد اور عورت برابر ہیں تو آپ کیا کہتے ہیں کہ انہیں بھی ہمارے برابر کا حق ہے کہ وہ یہاں پہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے آئیں اور یہاں پہ یہ لوکل جس طرح نعتیں پڑھی جا رہی ہیں وہ بھی نعتیں پڑھیں بالکل بالکل میں کہتا ہوں پڑھنی چاہیے یار اچھا تو آپ کا کہاں پہ یہاں پہ کچھ اسٹیج وغیرہ بھی ہے جن پہ جا کے ہاں نا چور چوک میں دو اسٹیج لگائے ہوئے ہمارے بھائی کی برات رکی ہوئی ہے ادھر ہی رکا ہوا ہے اچھا اچھا تو آپ ابھی ہم آپ کے اسٹیج پہ بھی تشریف لے کے جائیں گے وہاں پہ اچھا تو آپ نعت بھی پڑھتے ہیں یا آپ صرف اسٹیج لگا کے لوگوں کو میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے بالکل میلاد مصطفیٰ